مولا كريم جلوب اللہ مولا کریم اللہ ان کے مرض کو دراز فرما ان کی بیماریاں کو دور فرما اے مولا کریم اللہ ان کو بس سے بچا اے مولا کریم اللہ شیطان کے چل سے جالبین کے جلن سے حسدین کی حسد سے اللہ ان کی حفاظت فرما اے مولا کریم اللہ جو کہ مانگا تھا اپنے مطابق مانگی ہے تم اپنے شان و شان عطا فرمائیے مولا کریم ہماری کی جو کہ کریم احمد المتبع محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اے مولا کریم اللہ ان کے مرض کو دراز فرما ان کی بیماریاں کو دور فرما اے مولا کریم اللہ ان کو میرے بس سے بچا اے مولا کریم اللہ شیطان کے چل سے جالبین کے جلن سے حسدین کی حسد سے اللہ ان کی حفاظت فرما اے مولا کریم اللہ جو کہ مانگا تھا اپنے مطابق مانگی ہے تم اپنے شان و شان عطا فرمائیے مولا کریم ہماری کی جو کریم احمد المتبع محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ¿Qué? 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 ¿Qué?